बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुसलमानों को और उनके सरदार फ़ख्र दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब कुफ़ार से तकालीफ पहुँचती ही रहीं और आए दिन उनमें बजाय कमी के इजाफ़ा ही होता रहा, तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को इसकी इजाज़त फरमा दी कि वो यहाँ से किसी दूसरी जगह चले जाएँ। तो बहुत से हज़रात ने हबशा की हिजरत फरमाई। हबशा के बादशाह अगरचे नसरानी थे और उस वक्त तक मुसलमान ना हुए थे, मगर उनके रहमदिल और मुसन्निफ़ मिजाज होने की शोहरत थी। चुनांचे नबूवत के 5वें बरस रजब के महीना में पहली जमात के 11 या 12 मर्द और 5 औरतों ने हबशा की तरफ हिजरत फरमाई। मक्का वालों ने उनका पीछा भी किया कि ये ना जा सके, मगर ये लोग हाथ ना आए। वहाँ पहुंचकर उनको ये खबर मिली कि मक्का वाले सब मुसलमान हो गए और इस्लाम को गलबा हो गया। इस खबर से ये हज़रात बहुत खुश हुए और अपने वतन वापस आ गए। लेकिन मक्का मुकर्रमा के करीब पहुंचकर मालूम हुआ कि यह खबर गलत थी और मक्का वाले इसी तरह बल्कि इससे भी ज़्यादा दुश्मनी और तकलीफ़ें पहुंचाने में मसरूफ़ हैं। तो बड़ी दिक्कत हुई। इनमें से बाज़ हज़रात वहीं से वापस हो गए और बाज़ किसी की पनाह लेकर मक्का मुकर्रमा में दाखिल हुए। यह हबशा की पहली हिजरत कहलाती है। इसके बाद एक बड़ी जमात ने, जो 83 मर्द और 18 औरतें बतलाई जाती हैं, मुतफ़र्रिक़ तौर पर हिजरत की और ये हबशा की दूसरी हिजरत कहलाती हैं। बाज़ सहाबा ने दोनों हिजरतें की और बाज़ ने एक कुफ़ार ने जब ये देखा कि ये लोग हबशा में चीन की ज़िंदगी बसर करने लगे तो उनको और भी गुस्सा आया और बहुत से तोहफ़े तहफ़ लेकर नजाशी शाह हबशा के पास एक वफ़द भेजा, जो बादशाह के लिए भी बहुत से तोहफ़े लेकर गया और उसके ख़ास और पादरियों के लिए भी बहुत से हदिये लेकर गया। जाकर अव्वल पादरियों और हक्काम से मिला और हदिये देकर उनसे बादशाह के यहाँ अपनी सिफारिश का वादा लिया और फिर बादशाह की खिदमत में यह वफ़द हाजिर हुआ। अव्वल बादशाह को सजदा किया और फिर तोहफ़े पेश करके अपनी दरख्वास्त पेश की और रिश्वतखोर हक्काम ने तायद की। उन्होंने कहा कि ए बादशाह, हमारी कौम के चंद बेवकूफ़ लड़के अपने कदीमी दीन को छोड़कर एक नए दीन में दाखिल हो गए, जिसको ना हम जानते हैं ना आप जानते हैं, और आपके मुल्क में आकर रहने लगे। हमको शरफ़ाए मक्का ने और उनके बाप, चचा और रिश्तेदारों ने भेजा है कि उनको वापस लाएं। आप उनको हमारे सुपर्द कर दें। बादशाह ने कहा कि जिन लोगों ने मेरी पनाह पकड़ी है, बग़ैर तहक़ीक़ उनको हवाला नहीं कर सकता। अव्वल उनसे बुलाकर तहक़ीक़ कर लूँ, अगर ये सही हुआ तो हवाला कर दूँगा। चुनांचे मुसलमानों को बुलाया गया। मुसलमान अव्वल बहुत परेशान हुए, क्या करें, मगर अल्लाह के फजल ने बहुत मदद की और हिम्मत से ये तय किया कि चलना चाहिए और साफ बात कहना चाहिए। बादशाह के यहाँ पहुंचकर सलाम किया। किसी ने एतराज़ किया कि तुमने बादशाह को आदाब शाही के मुवाफ़िक़ सजदा नहीं किया। इन लोगों ने कहा कि हमको हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के सिवा किसी को सजदा करने की इजाज़त नहीं दी। इसके बाद बादशाह ने उनसे हालात दरियाफ़्त किए। हज़रत जाफ़र आगे बढ़े और फरमाया कि हम लोग जहालत में पड़े हुए थे, ना अल्लाह को जानते थे ना उसके रसूलों से वाकिफ़ थे। पत्थरों को पूजते थे, मुर्दार खाते थे, बुरे काम करते थे, रिश्ता नातों को तोड़ते थे। हम में का कवी ज़ईफ़ को हलाक कर देता था। हम इसी हाल में थे कि अल्लाह ने अपना एक रसूल भेजा, जिसके नस्ब को, उसकी सच्चाई को, उसकी ईमानदारी को, परहेज़गारी को हम खूब जानते हैं। उसने हमको अच्छे काम करने का हुक्म दिया, बुरे कामों से मना किया। उसने हमको सच बोलने का हुक्म दिया, अमानतदारी का हुक्म किया, सलाह रहमी का हुक्म किया, पड़ोसी के साथ अच्छा बर्ताव करने का हुक्म दिया, नमाज, रोज़ा, सदका, खैरात का हुक्म दिया और अच्छे अखलाक तालीम किए। ज़िना, बदकारी, झूठ बोलना, यतीम का माल खाना, किसी पर तोहमत लगाना और उस किस्म के बुरे अमाल से मना फरमाया। हमको कुरान पाक की तालीम दी। हम इस पर ईमान लाए और उसके फरमान की तालीम की, जिस पर हमारी कौम हमारी दुश्मन हो गई और हमको हर तरह सताया। हम लोग मजबूर होकर तुम्हारी पनाह में अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद से आए हैं। बादशाह ने कहा, जो कुरान तुम्हारे नबी लेकर आए हैं वो
کچھ مجھے سناؤ۔ حضرت جعفر نے سورہ مریم کی اول کی آیتیں پڑھیں، جس کو سن کر بادشاہ بھی رو دیا اور اس کے پادری بھی، جو کثرت سے موجود تھے۔ سب کے سب اس قدر روئے کہ ڈھاڑیاں تر ہو گئیں۔ اس کے بعد بادشاہ نے کہا کہ خدا کی قسم، یہ کلام اور جو کلام حضرت موسیٰ لے کر آئے تھے ایک ہی نور سے نکلے ہیں، اور ان لوگوں سے صاف انکار کر دیا کہ میں ان کے تمہارے حوالے نہیں کر سکتا۔ وہ لوگ بڑے پریشان ہوئے کہ بڑی ذلت اٹھانا پڑی۔ آپس میں صلح کر کے ایک شخص نے کہا کہ کل میں ایسی تدبیر کروں گا کہ بادشاہ ان کی جڑ ہی کاٹ دے۔ ساتھیوں نے کہا بھی کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے، یہ لوگ اگرچہ مسلمان ہو گئے مگر پھر بھی رشتہ دار ہیں، مگر اس نے نہ مانا۔ دوسرے دن پھر بادشاہ کے پاس گئے اور جا کر کہا کہ یہ لوگ حضرت عیسیٰ کی شان میں گستاخی کرتے ہیں، ان کو اللہ کا بیٹا نہیں مانتے۔ بادشاہ نے پھر مسلمانوں کو بلایا۔ صحابہ فرماتے ہیں کہ دوسرے دن کے بلانے سے ہمیں اور بھی زیادہ پریشانی ہوئی۔ بہرحال گئے۔ بادشاہ نے پوچھا کہ حضرت عیسیٰ کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ انہوں نے کہا، وہی کہتے ہیں جو ہمارے نبی پر ان کی شان میں نازل ہوا کہ وہ اللہ کے بندے ہیں، اس کے رسول ہیں، اس کی روح ہیں اور اس کے کلمہ ہیں، جس کو خدا نے کنواری اور پاک مریم کی طرف ڈالا۔ نجاشی نے کہا کہ حضرت عیسیٰ بھی اس کے سوا کچھ نہیں فرماتے۔ پادری لوگ آپس میں چیخ چیخ کرنے لگے۔ نجاشی نے کہا، تم جو چاہے کہو۔ اس کے بعد نجاشی نے ان کے تحفے واپس کر دیے اور مسلمانوں سے کہا، تم امن سے ہو، تمہیں ستائے اس کو تاوان دینا پڑے گا، اور اس کا اعلان بھی کرا دیا کہ جو شخص ان کو ستائے گا اس کو تاوان دینا ہوگا۔ اس کی وجہ سے وہاں کے مسلمانوں کا اکرام اور بھی زیادہ ہونے لگا اور اس وفد کو ذلت سے واپس آنا پڑا۔ تو پھر کفار مکہ کا جتنا بھی غصہ جوش کرتا ظاہر ہے، اس کے ساتھ ہی حضرت عمر کے اسلام لانے سے ان کو اور بھی جلا رکھا تھا، اور ہر وقت اسی فکر میں رہتے تھے کہ ان لوگوں کا ان سے ملنا جلنا بند ہو جائے اور اسلام کا چراغ کسی طرح بجھے۔ اس لیے سردار ان مکہ کی ایک بڑی جماعت نے آپس میں مشورہ کیا کہ اب کھلم کھلا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیا جائے۔ لیکن قتل کر دینا بھی آسان کام نہ تھا، اس لیے کہ بنو ہاشم بھی بڑے جتے اور اونچے طبقہ کے لوگ شمار ہوتے تھے۔ وہ اگرچہ اکثر مسلمان نہیں ہوئے تھے، لیکن جو مسلمان نہیں تھے وہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل ہو جانے پر آمادہ نہیں تھے۔ اس لیے ان سب کفار نے مل کر ایک معاہدہ کیا کہ سارے بنو ہاشم اور بنو المطلب کو بائیکاٹ کیا جائے، نہ ان کو کوئی شخص اپنے پاس بیٹھنے دے، نہ ان سے کوئی خرید و فروخت کرے، نہ بات چیت کرے، نہ ان کے گھر جائے، نہ ان کو اپنے گھر میں آنے دے، اور اس وقت صلح نہ کی جائے جب تک کہ وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کیے کے لیے حوالے نہ کر دے۔ یہ معاہدہ زبانی ہی گفتگو پر ختم نہیں ہوا، بلکہ یکم محرم 7 سن ہجری نبی کو ایک معاہدہ تحریری لکھ کر بیت اللہ میں لٹکایا گیا تاکہ ہر شخص اس کا احترام کرے اور اس کو پورا کرنے کی کوشش کرے۔ اور اس معاہدے کی وجہ سے 3 برس تک یہ سب حضرات 2 پہاڑوں کے درمیان ایک گھاٹی میں نظر بند رہے کہ نہ کوئی ان سے مل سکتا تھا، نہ یہ کسی سے مل سکتے تھے، نہ مکہ کے کسی آدمی سے کوئی چیز خرید سکتے تھے، نہ باہر کے آنے والے کسی تاجر سے مل سکتے تھے۔ اگر کوئی شخص باہر نکلتا تو پیٹا جاتا اور کسی سے ضرورت کا اظہار کرتا تو صاف جواب پاتا۔ معمولی سا سامان، غلہ وغیرہ جو ان لوگوں کے پاس تھا وہ کہاں تک کام دیتا۔ آخر فاقوں پر فاقے گزرنے لگے اور عورتیں اور بچے بھوک سے بے تاب ہو کر روتے اور چلاتے، اور ان کے اعضاء کو اپنی بھوک اور تکالیف سے زیادہ ان بچوں کی تکالیف ستاتی۔ آخر 3 برس کے بعد اللہ کے فضل سے وہ صحیفہ دمشق کی نظر ہوا اور ان حضرات کی یہ مصیبت دور ہوئی۔ 3 برس کا زمانہ ایسے سخت بائیکاٹ اور نظر بندی میں گزرا اور ایسی حالت میں ان حضرات پر کیا کیا مشقتیں گزری ہوں گی وہ ظاہر ہے، لیکن اس کے باوجود صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین نہایت ثابت قدمی کے ساتھ اپنے دین پر جمے رہے، بلکہ اس کے ارشاد فرماتے رہے۔ یہ تکالیف اور مشقتیں ان لوگوں نے اٹھائی ہیں جن کے آج ہم نام لیوا کہلاتے ہیں، اور اپنے کو ان کا متبع بتلاتے ہیں اور سمجھتے ہیں ہم لوگ ترقی کے باب میں صحابہ کرام جیسی ترقیوں کے خواب دیکھتے ہیں، لیکن کسی وقت ذرا غور کر کے یہ بھی سوچنا چاہیے کہ
ان حضرات نے قربانیاں کتنی فرمائی اور ہم نے دین کی خاطر، اسلام کی خاطر، مذہب کی خاطر کیا کیا کیا۔ کامیابی ہمیشہ کوشش اور صحیح کے مناسب ہوتی ہے۔ ہم لوگ چاہتے ہیں کہ عیش و آرام، بددینی اور دنیا طلبی میں کافروں کے دوش بدوش چلے اور اسلامی ترقی ہمارے ساتھ ہو۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟